कोई दुनिया का बदतमीज बैठेगा जहलम से बैठ के कहेगा हजरत मुआविया ने यूं किया। मैंने कहा लानती शक्ल अकल वाले, तुम हजरत मुआविया पे तबर्रा करने वाले आए, हजरत अली का सगा बेटा इमाम हसन हुसैन है, उसने तो पूरी जिंदगी इनके खिलाफ एक जुमला भी नहीं कहा, बल्कि इनके हाथ में हाथ देकर इनकी बैत करके इनकी तारीफ। तुम हजरत हुसैन का नाम लेकर हजरत मुआविया पे उंगली साफ करने की कोशिश करोगे, इंशाअल्लाह आईन और कानून के दायरे में अब वो बिल पास हमने करा लिया है, तो उस उठती उंगली को हम तोड़ कर दिखाएंगे। याद रखो, रसूलुल्लाह के सहाबा हुजूर की अहले बैत की हुर्मत का क़यामत का किसी ने पहले जुर्रत की थी तो तब भी अंजाम को पहुंचा था। अब तो मुफ्ती महमूद की नस्ल ने तुम्हें इंशाअल्लाह आईन और कानून की सजा देगी। तो खुला खुला कहा कि अब ये जेल में बकबक करे ना सहाबा पे, हजरत मुआविया पे, हजरत मुगीरा बिन शोबा पे या किसी और सहाबी पे, जेहलम के मुसलमानों को मैंने कहा यकीन मानिए FIR लेकर आना आपका काम और उल्टा लटकाना फिर आईन का काम। कल से बिल पास हुआ है और कल से वहां उल्टी चारपाई करके जेल में क्या शामा बैग है, कल से कम पूरा है। और हालत ये है इन लोगों की कि इनसे कोई फोन पे मसला पूछ ले तो थोड़ी देर तो जवाब देते हैं। अब हमारे यासिर अब्बास भाई ने एक इल्मी डिस्कशन की ना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के साथ कि सर जिन बातों पे आप इंजीनियर साहब को बुरा भला कह रहे हैं, ये बातें तो इससे ज्यादा वर्स्ट फॉर्म में अपने आइम्मा की किताबों में पढ़ लें। जो कोई शख्स अल्लाह की रजा की खातिर नहीं, रियाकारी के लिए या खानदानी तासुब में जंग लड़ रहा है, मरने से पहले अल्लाह ताला उसे एक्सपोज कर दे। इसका कतई ये मकसद नहीं है कि जो बंदा पूरे इखलास के साथ दीन पे चल रहा है तो वो मरने से पहले मतलब नाउज़ बिल्लाह गुमराह होकर मरेगा, नहीं। सही मुस्लिम में हदीस है ना, क़यामत दिन एक सखी को, एक शहीद को, एक आलिम को बुलाया जाएगा, अल्लाह ताला उससे नेकियां गिनवाएगा। तो शहीद कहेगा मैंने जान दे दी, और क्या करता? अल्लाह फरमाएगा कि तूने जान इसलिए दी ताकि लोग तेरी तारीफ करें। अब ये वो बात थी जो लोगों को तो नहीं पता थी ना, और लोग उसे जहन्नम में देखे, आखिरत में कहेंगे ये क्या हुआ जी, ये तो पूरी जिंदगी नेक अमाल करता रहा, एंड पे तकदीर का। सरकार तकदीर उस पर नहीं गालिब भाई, उसकी अपने किए हुए करतूत सामने है, रियाकारी के लिए उसने किया सब कुछ। उसे ऊंधा मुंह करके जहन्नम में फेंका जाएगा। फिर सखी से अल्लाह ताला पूछेगा कि या अल्लाह तूने जहां जहां हुक्म दिया था मैंने वहां खर्च किया। अल्लाह ताला फरमाएगा तूने खर्च इसलिए किया कि लोग तुझे कहें बड़ा अमीर आदमी है और बड़ा अल्लाह की राह में खर्च करता है, तो दुनिया में तुझे इनाम मिल चुका, मेरे पास कोई अजर नहीं है। यानी रियाकारी को शिरके असगर इसीलिए कहा गया। फिर आलिम को बुलाया जाएगा, हाँ, और उसे वो कहेगा मेरा तो ओढ़ना बिछोना ही कुरान और सुन्नत था, और क्या था, मैं तो पूरी जिंदगी काल अल्लाह और काल रसूल कहता रहा। जैसा ये आपको उलमा कह रहे होते हैं ना जी, देखें जी इंजीनियर साहब बोलते हैं उलमा पे जिनकी पूरी जिंदगी काल अल्लाह और काल रसूल है, वो भी कहेगा जी काल अल्लाह और काल रसूल। अल्लाह ताला फरमाएगा तूने तो इसलिए किया कि तुझे बड़ा अल्लामा कहा जाए, और आज की डेट में तेरे नाम के साथ इतनी इतनी लंबी दुमें लगी हुई हो, ठीक है जी, मशरिक से लेके मगरिब तक और शिमाल से लेके जुनूब तक। और हालत ये है इन लोगों की कि इनसे कोई फोन पे मसला पूछ ले तो थोड़ी देर तो जवाब देते हैं। अब हमारे यासिर अब्बास भाई ने एक इल्मी डिस्कशन की ना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के साथ कि सर जिन बातों पे आप इंजीनियर साहब को बुरा भला कह रहे हैं, ये बातें तो इससे ज्यादा वर्स्ट फॉर्म में अपने आइम्मा की किताबों में पढ़ लें। हजरत मैंने आपसे सबूत मांगा है, हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह 150 हिजरी में फौत हुए हैं, और ये बंदे जिनकी किताबें आप पेश कर रहे हैं तो 150 हिजरी में पैदा भी नहीं हुए थे जब इमाम साहब वफात पाते हैं। तो इन बंदों तक इमाम साहब की बात किसने पहुंचाई? ये कोई सबूत दें। एक बंदा लिख के इमाम साहब के सर को जुमला मार दे तो इमाम साहब को जुमला हो जाता है। बिस्मिल्लाह फरमाएं, सबूत पेश फरमाएं। बेटा सबूत तब दें जब बात साबित हो। साबित उसे कहते हैं जो कहीं बात हो तो सही ना। ये तो अब शकूर मौलवी की बात उठाकर हमारे सर मार रहे हैं। इमाम अबू हनीफा की बात इमाम हनीफा की किताब से दिखाएं, या इमाम हनीफा की बात इमाम हनीफा के शागिर्द से दिखाएं, इमाम हनीफा की बात इमाम हनीफा ने जिसको लिखवाई हो उसे दिखाएं। इमाम हनीफा 150 हिजरी में फौत हुए हैं, और ये मौलवी सब कब पैदा हुए हैं? इसने इमाम हनीफा की बात कहाँ से सुन ली? उसका कोई सबूत दिखाएं। न ऊपर कोई सनद है, न ऊपर कोई बात है, न ऊपर कोई ये कहते हैं मैंने अबू हनीफा से खुद सुना, न ऊपर ये कहते हैं मैं इमाम हनीफा का शागिर्द हूँ। इसने अपनी तरफ से एक बात लिख दी है, ये इमाम साहब का कॉल कैसे हो सकता है? सबूत ये मांगे। उन्होंने कहा मौलवी की बात उठाकर हमें ना कि मिर्जा ही लिखता है, ये काम सारे मिर्जे के। ये बताओ कि इमाम हनीफा की इस मौलवी से मुलाकात है? इमाम हनीफा ने इस मौलवी को खुद बताया, इस मौलवी ने अपनी तरफ से लिख के इमाम साहब के सर मार दिया। तिलका दिमा उनका ताहर अल्लाहु अयदीना फलनुताहिर अलसिनतना। हमारे अइम्मा तो कहते थे कि वो खून है जिन खूनों से अल्लाह ताला ने हमारे हाथों को महफूज रखा है, हम अपनी ज़बानों को इनसे महफूज रखें। ये बात है हमारे अकाबिरीन की, अहनाफ की, शवाफे की। सुभान अल्लाह, ये इस तरह की बातें उठा के इमाम साहब के सर मार दे। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, असल बात ये है कि ये जो किताब है ना, ये मिर्ज़ा साहब ने प्रिंट नहीं किया, पहली तो ये बात सर जी। दूसरी ये बात है कि इस किताब से जो प्रिंट कर रहे हैं, जो इसको सेल कर रहे हैं, जो इस किताब से पैसे कमा रहे हैं, वो भी मिर्ज़ा साहब के पास पैसे नहीं आ रहे, वो भी अहनाफ ले रहे हैं, ठीक है। आप इस अपनी वीडियो में कहें कि ये इस किताब छापने वाले, किताब को जो ये इसको सेल करके पैसे ले रहे हैं, जिनके पास ये पैसे जा रहे हैं, ये सारे के सारे राबजी हैं।
انہوں نے امام ابو حنیفہ پر جھوٹ باندھا ہے. تو یہ آپ ویڈیو میں بات کریں. اس طرح وائس سے کیا ہوتا ہے؟ یہی جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا، اس کی مولوی سے ہمارا کیا واسطہ؟ اسی مولوی کے بارے میں آپ بات کریں میڈیا پہ تو ہم آپ کو مانیں گے، واقعی آپ بہادر ہیں، واقعی آپ دلیر ہیں. تو مفتی صاحب اس طرح بات نہ کیا کریں. یہ تو آپ کہانی کروا رہے ہیں اپنے عوام کو کہ اوپر سے اس بندے کو مانا ہوا ہے اور نیچے پبلک کو کہانی کروا رہے ہیں کہ ہمارے اس بندے سے واسطہ ہی نہیں. کتاب آپ لوگ چھاپ رہے ہیں، ترجمے آپ لوگ کر رہے ہیں اس کتاب کے، اور اس کتاب کی پرنٹ کر کے اس کو شیئر کر کے پیسے بھی لے رہے ہیں. تو یہ تو دگلی پالیسی ہوئی نا کہ باہر سے اس سے پیسے کماؤ، اس کتاب کو اپنا کتاب مانو، اور اندر سے کہہ دو اس کتاب سے ہمارا واسطہ ہی نہیں ہے. تو یہ کہانی کروانا بند کریں. مفتی صاحب یہی جو جملے آپ نے وائس کر کے اس بھائی کو بھیجے نا، یہی جملے آپ ہمیں بتائیں ویڈیو میں کہ میرا اس کتاب لکھنے والے سے کوئی تعلق نہیں، اور جو اس کتاب کو جس نے لکھا وہ رافضی، اس کے بعد جس نے یہ کتاب لکھا اور جس نے امام ابو حنیفہ کی طرف جھوٹ منسوب کیا وہ یعنی بدگمان شخص. یہ الفاظ آپ استعمال کریں جو آپ مرزا صاحب کے بارے میں الفاظ استعمال کرتے ہیں نا، وہی الفاظ آپ اس مولوی کے بارے میں استعمال کریں ویڈیو میں. تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا کیا اشر کرتے ہیں علماء دیوبند. ٹھیک ہے بیٹا انہیں کہو زیادہ بک بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بات کرنی ہے تو امام حنیفہ ثابت کرو. اناف میں بھی تمہاری طرح کوئی 2 نمبر ہوں گے نا، کسی نے چھاپی ہے، کسی نے کمایا، کسی نے نہیں کمایا، کیا کیا ہے کیا نہیں کیا، وہ جانو اور تم جانو. ہم سے بات کرنی ہے، ہمارے امام کا نام لینا تو ہمارے امام کی کتاب دکھاؤ، اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ. اگر ہمارے امام کی ڈائریکٹ کتاب نہیں ہے یا اس کے شاگرد کی نہیں ہے تو پھر اپنے ابا کو اپنے جیب میں رکھو. تو آپ یہی بات ہے نا اگل دیں اپنی ویڈیو میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے علماء دیوبند اس بات کا جواب دیں گے کتاب ثابت ہے یا نہیں. اور سر جی یہ تو چھوٹی باتیں ہیں، اس سے آپ آگے جائیں. ملا علی قاری کے فتاویات موجود ہیں، بدر الدین عینی حنفی کے فتاویات موجود ہیں. کس کس سے آپ جان چھڑائیں گے مفتی صاحب؟ آپ سب کو کہیں گے کہ یہ چیزیں بنی ہوئی ہیں، اینڈ آپ نے 2 نمبر باتیں کی ہیں. تو میرے بھائی یہ کوئی علمی بات نہیں ہے، یہ اپنے عوام کو کوئی اور کہانی کروانی ہے اور دوسروں کے سامنے کوئی اور رویہ رکھنا ہے. تو اب عوام لکھ پڑ چکی ہے مفتی صاحب، اس کا یہ کہانی آپ کیا نہیں چلے گی. آپ یہ نہیں جو جملہ بیان کیا ہے کہ یہ کتاب ثابت نہیں، یہ 2 نمبر ہے، تو یہی آپ کیمرے میں یہ بات اگل دیں تو ہم کہیں گے چلیں ٹھیک ہے آپ مفتی صاحب آپ ٹھیک ہیں، ہم اس سے رجوع کرتے ہیں. ٹھیک ہے مفتی صاحب. بک بک کرتے ہیں چوہے کے اور بلی کی طرح بھیگی بلی بن کے اندر جاتا ہے. یہ دیکھو باہر نکل، شرم نہیں آتی ان بے غیرت انسانوں کو، بے حیا کو. اس مرزے کو بل میں چھپا کے بٹھایا ہوا ہے، اس میں غیرت نام کی کوئی چیز ہے تو وہ آئے نا علماء حق کے سامنے. چلے اس میں وہ امام حنیفہ کی جو کتاب سے بھاگ رہے ہیں، صرف یہ فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ وہ 1100 سال پرانی ہے، اس سے تو بھاگ جائے گا. وہ تو شاہی کوئی نہیں. ملا علی قاری کو تو تم پڑھاتے ہو اپنے مدارس کے اندر، اس کو تو مرے ہوئے ابھی آلموسٹ مشکل سے 400 سال گزرے ہیں. 1014 ہجری میں وہ فوت ہوئے ہیں. انہوں نے مشکات کی شرح مرقہ لکھی ہے، اس میں جو مشکات میں حدیث ہے 5878 تقتلہ الفئۃ الباغیہ حضرت عمار بن یاسر کے بارے میں، اس کے کانٹیکسٹ میں انہوں نے 5 جملے لکھے ہیں. نمبر 1، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر واجب تھا کہ وہ حضرت علی کی بیعت کرتے. نمبر 2، خلافت منفیت کی طلب ترک کر دیتے، وہ کہتے ہیں ان کے دل میں جو حکومت کی لالچ تھی اسے چھوڑ دیتے. نمبر 3، انہوں نے خون عثمان کو اپنی ڈھال بنایا ہوا تھا لیکن دل میں وہ بغاوت چھپائے ہوئے تھے. وہ کہتے ہیں یہ انہوں نے صرف پولیٹیکل ایجنڈا رکھا تھا کہ میں قصاص عثمان کے لیے بات کروں، اندر ان کا مسئلہ بغاوت تھا. نمبر 4، حدیث عمار نے ان کے اندر چھپی ہوئی بغاوت کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیا کہ وہ یہ سب کچھ پولیٹیکل گینز کے لیے کر رہے تھے. اور نمبر 5، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے اس عمل سے قرآن اور سنت دونوں محجور ہو گئے، پیٹ کے پیچھے انہوں نے ڈال دیے. یہ مولا علی قاری لکھ رہے ہیں. پھر اینڈ میں وہ لکھتے ہیں لیکن ہمیں چاہیے کہ نہ ہم رافضی بنے نہ ناسبی بنے. مولا علی قاری یہ 5 ڈاکٹرنز بیان کر کے بھی کہتا ہے کہ یہ زبان کھولنا نہیں ہے. تو سر یہ زبان تو انجینئر صاحب نے کبھی نہیں کھولی. حنفی اگر مولا علی قاری کو کچھ کہہ دے تو حنفیت فارغ ہو جاتی ہے. اور دوسرے مولا علی قاری سے بھی پہلے بدر الدین عینی، انہوں نے شرح لکھی ہے صحیح بخاری کی، عمدۃ القاری. اس میں انہوں نے 7083 نمبر حدیث کے کانٹیکسٹ میں لکھا ہے کہ علامہ کرمانی تو کہتے ہیں حضرت معاویہ کو بھی 1 اجر ملے گا اور علی کو 2 اجر ملیں گے. میں کہتا ہوں کہ حضرت معاویہ کو جب قتل عمار کا پتہ چل گیا تو انہیں کہاں سے اجر ملے گا، جبکہ حضور نے فرمایا تھا کہ عمار کو باغی جماعت قتل کرے گی. کیا حضرت معاویہ اس پہ راضی نہیں کہ اللہ انہیں برابر چھوڑ دے، چاہے جائے کہ انہیں 1 اجر دیا جائے؟ تو بخاری مسلم میں واضح حدیث ہے کہ حکمران اگر اجتہاد کرے تو درست اجتہاد پہ 2 اجر ملیں گے، غلط پہ 1. یعنی حضرت علی اگر نعوذ باللہ جنگ جمل صفین نہرمان غلط لڑتے تب بھی 1 اجر ملتا. الحمدللہ انہوں نے صحیح لڑی ہے تو ان کے لیے 2 اجر ہے. مخالفین کہاں سے مجتہد ہو گئے؟ مخالفین تو باغی ہیں. بخاری کے الفاظ ہیں 2812 تقتلہ الفئۃ الباغیہ یدعوہم الی اللہ ویدعونہ الی النار. اور وہ اس کتاب سے اہمی جان چھڑا رہے ہیں، کمائیاں کھا رہے ہیں ان کتابوں کی. یہ ابو محمد حارثی کی جو کتاب ہے
340 ہجری میں فوت ہوئے ہیں, ان کو مرے ہوئے 1100 سال ہو چکے ہیں. پوری سند کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے کہ حضرت امام حنیفہ فرماتے ہیں کہ جانتے ہو اہل شام ہم سے کیوں بغض رکھتے ہیں؟ اس لیے, وہ شاگرد کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا. ان کا اس لیے کہ ہمارا یقین ہے کہ ہم حضرت علی کے زمانے میں ہوتے تو حضرت علی کے ساتھ مل کر اہل شام حضرت معاویہ کے خلاف ہم تلوار اٹھاتے. اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ ہمارا عقیدہ ہے. حرام موت مر جاتے ہیں ہم, جاہلیت کی موت مر جاتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے جو امام وقت کی بیعت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا. بخاری مسلم میں حدیث ہے جب پرفتن دور ہو تو جماعت المسلمین اور ان کے امام کو پکڑ لینا. مولا علی علیہ السلام جماعت المسلمین کے امام تھے. ویسے تو آپ کو کہتے ہیں نہیں, پہلے صحابی کے مخالفین مرتد, دوسرے صحابی کے مخالفین, دوسرے خلیفہ راشد کے, پہلے خلیفہ راشد کے مخالفین مرتد, دوسرے خلیفہ راشد کے مخالفین جو ہیں وہ کافر, رومنز اور پرشینز, تیسرے خلیفہ راشد کے جو مخالفین انہیں کہتے ہیں بلوائی. جب چوتھے کی باری آتی ہے تو کبھی رضی اللہ عنہ ہو, کبھی کچھ کہنا شروع کر دیتے. چوتھے کی باری تم لوگوں نے جو ہے وہ خلافت راشدہ حق چار یار کو بھول جاتے ہو. اللہ سے ڈرو. تو کوئی ایسی بات امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے نہیں فرمائی جو قرآن و سنت کے خلاف ہو. انہوں نے بالکل صحیح عقیدہ بیان کیا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے جب ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے, کوئی بغاوت کرے اسے قتل کرو. اس لیے مولا علی جو ہے وہ حجاز سے صفین پہنچ گئے, عراق اور شام کے بارڈر کے اوپر, کہ میری بیعت ہوئی ہے اور حضرت علی کی بیعت ان اصحاب نے کی ہے جنہوں نے حضرت ابو بکر, عمر, عثمان کو خلیفہ چنا. مت چھوٹی بات ہے. جب حضرت علی کی باری آئی ہے تو رون ڈالنا شروع کر دیا ان لوگوں نے. چھوڑ دیں. باقی میری ویڈیوز نے الحمدللہ ناسبیت کا بھی قلع کما کر دیا اور رافضیت کا بھی الحمدللہ. ابھی ریسنٹلی میں نے بتایا مفتی فضل ہمدرد صاحب نے پوڈ کاسٹ میرے ساتھ ریکارڈ کی ہے. مجھ سے انہوں نے 30 سوال تقریباً کیے تھے سنی شیعہ کنفلکٹ کے اوپر. چند دنوں میں اپلوڈ ہو جائے گی, ہم شیئر کروا دیں گے. تب یہ صاف کر دی ہے میں نے, نہ رافضیوں کا کچھ چھوڑا ہے نہ ناسبیوں کا کچھ چھوڑا ہے. انشاءاللہ کانپے ٹانگیں گی ان کی انشاءاللہ. میری خطرناک باتیں سن کے ان کی ٹانگیں کانپے گی جو میں نے خطرناک باتیں کی ہیں. کئی ایک باتیں ایسی ہیں جو میں نے کیمرے میں ابھی پہلی دفعہ کی. بس انتظار کریں.